बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो मुअत्तल कर दिया गया है, जिसमें शाहिद करीम साहब ने 7 वो नाम जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान साहब ने दिए थे उनको नोटिफाई करने का हुक्म दिया था। और उसके नोटिफिकेशन होने के बाद नून लीग बहुत परेशान थी, क्योंकि शरीफ ख़ानदान के जितने अफराद फार्म 45 जिन हारे हुए थे, फार्म 47 पे जीते हुए थे, उन तमाम का मुकम्मल रिकॉर्ड जो इलेक्शन कमीशन नहीं दे रहा, जो ये शरीफ ख़ानदान नहीं दे रहा, उन सब के रिकॉर्ड जो है वो तलब किए गए थे। जुर्माने होना शुरू हो गए थे। बल्कि मैं आपको बता दूं कि कल आसिम हफीज़ साहब जो बड़े ज़बरदस्त जज हैं, आसिम हफीज़ साहब ने कल जो है वो बहावलपुर के भी जो है कुछ लोगों को जुर्माना किया, जो नून लीग वाले जो कि फार्म 45 और फार्म 47 जो है वो नहीं दे रहे। उसमें उन्होंने किस किस को जुर्माने किए? बहावलपुर डिवीज़न से 3 उम्मीदवारों को हुए जो फार्म 45 जमा नहीं करा रहे थे। 20-20 हज़ार उनको जुर्माने हुए। एक तो NA 168 जहाँ PTI के समीउल्लाह चौधरी जो हैं वो जीते और मलिक इकबाल चनन हार गए थे और फार्म 47 पे इनको जितवाया गया। दूसरे मलिक असगर जोया PTI के वो जीत चुके थे PP 253, और हारे मलिक जहीर इकबाल चनन फार्म 45 पे ही हारे हुए थे, लेकिन इनको फार्म 47 तैयार करवा के और इनको जितवा दिया गया। और अब ये डिप्टी स्पीकर हैं पंजाब असम्बली। PP 254 से मलिक उस्मान चनन ये PTI के जीत चुके थे, और डॉक्टर राना तारिक मुस्लिम लीग नून के ये हार चुके थे। इनको भी फार्म 47 पे जितवाया गया। इनके पास फार्म 45 नहीं है, इनसे मांगे जा रहे हैं, दे नहीं रहे, तो इनको 20-20 हज़ार जुर्माना किया जस्टिस आसिम हफीज साहब ने। बाकी भी मैर शराफत जो है उनके हाथ तगड़े सबूत लगे हैं। मरियम नवाज किसी वक्त उनकी सीट जा सकती थी। अब ये सारा मामला सुप्रीम कोर्ट के आज के ऑर्डर के बाद खटाई में पड़ गया है, ट्रिब्यूनल्स को काम से रोक दिया गया, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। पूरी समात आपको बता के एंड में जरा बात करते हैं कि आगे सिनेरियो किस तरह होने जा रहा है। देखें, जब वो सारा गुजर गया, जब काजी साहब ने सरजनिश कर ली, न्याजी साहब की उनको धमकियां दे ली, थ्रेट कर लिया कि ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, तुम्हारे लाइसेंस मुअत्तल करवा दूंगा, तुम्हें प्रैक्टिस नहीं करने दूंगा, और बड़ी धमकियां लगाई। तो देखें, चीफ जस्टिस के मनसब पे बैठे हुए जज और एक गली मोहल्ले में किसी थड़े पे बैठे हुए कनटुट्टे की जबान में, लैंग्वेज में, उसके कंडक्ट में, उसके लबो लहजे में फ़र्क होना चाहिए। मेरा ख्याल है कि चीफ जस्टिस भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज ये कुछ हो सकता है, क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब जब जैसे आज समात का आगाज़ हुआ तो उनसे आके, और जो उनके सेक्रेटरी हैं डॉक्टर मुश्ताक साहब, उन्होंने आकर पूछा लाइव करने के हवाले से कि ये केस की समात लाइव करनी है नहीं करनी, तो काजी साहब ने कहा कि लाइव नहीं करनी। अगर लाइव होती तो आज बहुत कुछ था लोगों का देखने वाला, जो कुछ आज अकील अब्बासी साहब ने सरप्राइज काजी फाइज साहब को दिया। खैर, आगे बढ़ते हैं। अकील अब्बासी साहब ने पूछा इलेक्शन कमीशन के वकील से कि ये बताएं कि आपने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को कहा, जब उन्होंने 7 मजीद नामजद किए, तो आपने उनको कहा कि आप जजेस का पैनल दें। तो आपने जब पहले लेटर भेजे थे तब आपने पैनल क्यों नहीं मांगे थे? जब पहले आपने तमाम हाई कोर्ट्स को, 5 हाई कोर्ट्स को लिखा तो उन्होंने आपको नाम दिए, तो आपने तो वो नाम पहली बार एक्सेप्ट कर लिए। आपने किसी हाई कोर्ट को यही कहा कि नहीं, हम आपके नाम एक्सेप्ट नहीं करते, आप हमें पैनल दें, तो ये आपने क्यों नहीं किया? उसके बाद जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि आपने 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद जो है वो इलेक्शन इनको लाहौर हाई कोर्ट को लिखा कि आपको इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए 9 जजेस चाहिए, आपको सिर्फ 2 दिए उस वक्त के चीफ जस्टिस जस्टिस अमीर भट्टी ने। तो आपने उस ऑर्डर को चैलेंज क्यों नहीं किया? आपने क्यों नहीं कहा कि जनाब हमने तो आपसे 9 जज मांगे थे, आपने सिर्फ 2 दिए, 2 से हमारा काम नहीं चलेगा? और उन्होंने कहा कि ये भी बताएं कि जब इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को, उस वक्त के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को कहा कि हमें 9 जज चाहिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल के लिए, तो क्या चीफ जस्टिस कानूनी तौर पर इनकार कर सकते थे कि मैं 9 नहीं दे सकता, मैं से 2 दूंगा? उसके बाद उन्होंने कहा कि आपने जो उनको कहा कि आप पैनल दें, आप लिस्ट दें जजेस की, उसमें से हम सेलेक्ट करेंगे, तो अगर आपने ही लगाने हैं तो फिर आपने चीफ जस्टिस को लेटर क्यों लिखा? आप वेबसाइट, लाहौर हाई कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर तमाम जजेस के नाम मौजूद हैं, आप वहां से नाम सेलेक्ट करते और आप नोटिफाई कर देते। फिर आपको जरूरत क्या थी चीफ जस्टिस को लिखने की, और फिर मुशावरे की क्या जरूरत थी? और उन्होंने कहा कि आप चीफ जस्टिस को डिक्टेट नहीं कर सकते। फिर उन्होंने कहा, सिकंदर मोहम्मद जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं, ये वही वकील हैं जिन्होंने बहुत बदतमीजी की है अतर मिनल्ला साहब के साथ, मुनीब अख्तर साहब के साथ, आयशा मलिक साहबा के साथ मखसूस नशस्तों के केस में। तो उन्होंने कहा जी हम देखें, बैलेंस करना होता है। तो अकील अब्बासी साहब ने कहा कि आपका बैलेंस से क्या मुराद है कि 2 आपकी मर्जी के जज लग जाते और 2 चीफ जस्टिस की मर्जी के लग जाते, ये क्या बात हुई? उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं, आपको पता ही है कि वो काजी साहब रेस्क्यू करने के लिए आते हैं हर वक्त इलेक्शन कमीशन को। उन्होंने कहा देखें, वो चीफ जस्टिस ने जब नाम दिए हैं तो उनको पता होता है कि कुछ जजेस होते हैं जो स्पेशल बेंचेस में बैठे होते हैं, कुछ पार्ट हर्ड केसेस सुन रहे होते हैं, और कुछ ये जजेस के साथ इश्यूज होते हैं, तो ये सब कुछ तो चीफ जस्टिस को भी पता होगा। जमाल खान मंदोखेल साहब ने कैटेगोरिकल कहा कि आप पैनल का कह ही नहीं सकते थे। और मैं आपको बताऊं, आज काजी साहब को बहुत बड़ा सरप्राइज मिला कि अपनी मर्जी का बनाया गया बेंच, हसनात मलिक साहब का मैं सुन रहा था, वो कहते हैं कि मुनीब अख्तर साहब ने एतराज़ किया था इस बेंच पर, लेकिन मंसूर अली शाह साहब और काजी फाइज ईसा साहब ने 2-1 से ये बेंच बनाया है।
اور قاضی صاحب نے بظاہر اپنی مرضی کے جج رکھے ہیں، لیکن اپنی مرضی کے ججوں میں ہی قاضی فیصل صاحب کو بہت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، اور جسٹس عقیل عباسی صاحب نے بتا دیا کہ وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ اگر مجھے سپریم کورٹ لے کے آئیں تو اب میں نے قاضی فائز صاحب کے پیچھے آنکھیں بند کر کے چلنا ہے، ان ججز کی طرح جن کو قاضی صاحب دن میں کہیں رات ہے تو کہتے ہیں رات ہے، رات میں کہیں دن ہے تو کہتے ہیں دن ہے۔ تو منتخیل صاحب نے کہہ دیا کیٹیگوریکل کہ آپ پینل کا کہہ نہیں سکتے تھے، اور انہوں نے کہا کہ آپ نے کسی اور ہائی کورٹ کو کیوں نہیں کہا کہ آپ پینل دیں۔ چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہم آپ کو اگر یہ آپشن دیں کہ آپ دوبارہ چیف جسٹس سے جا کے مشاورت کر لیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ ٹرانزیٹری فیز میں ہے، کیونکہ ابھی ٹرانزیشن وہاں پہ ہو رہی ہے، جو ہم نے نومینیٹ کر کے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم صاحبہ کا نام بھیج دیا ہے، اب پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوگا۔ تو قاضی فائزہ صاحب نے کہا کہ آپ جا کے اور فیس ٹو فیس میٹنگ کر لیں، پہلے تو خط و کتابت ہوتی رہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس لکھ دیں، اکیلے جانا چاہتے ہیں اکیلے، چیف الیکشن کمشنر لکھ دیں اگر اکیلے جانا چاہتے ہیں مشاورت کے لیے اکیلے چلے جائیں، اور اگر تمام ممبران کو لے کے جانا چاہتے ہیں تمام ممبران کو لے جائیں، اور ہو سکتا ہے وہ اپنے ممبران سے پورا وہ اختیار وہ ان کو چیف الیکشن کمشنر کو دے دیں اور وہ جا کے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے مشاورت کر لیں۔ منتخیل صاحب نے کہا کہ جب آپ چیف جسٹس کو کہتے ہیں کہ فلاں آدمی ہمیں دو اور فلاں نہ دو، تو آپ یہ کیسے پک اینڈ چوز کر سکتے ہیں کہ کون سا جج آپ کو چاہیے اور کون سا نہیں چاہیے؟ اس کے بعد انہوں نے کہا الیکشن کمیشن کے وکیل سے پوچھا گیا کہ یہ بتائیں کہ کتنی جو ہے وہ آپ کے، بلکہ قاضی فائز صاحب نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ کے پاس کتنی جو ہے وہ ٹوٹل الیکشن پٹیشنز ہیں، اور دوسرا یہ بتائیں کہ 45 دن میں جو ہے وہ جانا ہوتا ہے الیکشن پٹیشن میں پنجاب میں کتنی ہیں، اور آپ کو جب یہ پتا ہوگا کہ اتنی الیکشن پٹیشنز ہیں تو آپ کو اندازہ بھی ہوگا کہ اتنی الیکشن پٹیشن سننے کے لیے ہمیں کتنے جج چاہیے، اور دوسرا معاملہ ہے کہ دائرہ اختیار کیا ہوگا، یعنی کون سا جج کس ایریا کے کیسز سنے گا، یہ بھی ایک امپورٹنٹ معاملہ ہے۔ تو پھر اس کے بعد چیف جسٹس نے کہا کہ آپ جا کر چیف جسٹس کو مل کیوں نہیں لیتے؟ سکندر محمد صاحب نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر نے خط لکھ دیا ہے اسلام آباد لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو کہ ان کو ملاقات کے لیے ٹائم چاہیے، ان کو ملاقات کا ٹائم دیا جائے، اور یہ لیٹر ہے 27 جون کا۔ یہاں ایک بہت بڑا معاملہ ہے کہ یہ لیٹر اس وقت لکھا گیا ہے جب ملک شہزاد صاحب سپریم کورٹ آ چکے تھے، حالانکہ 20 جون کو لاسٹ سماعت ہوئی تھی، چاہیے یہ تھا کہ 20 کو سماعت ہوئی تھی، یہ 20 کو ہی لیٹر لکھ دیتے، لیکن نہیں، ایک ہفتہ ویٹ کیا گیا، جب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس ملک شہزاد احمد خان صاحب سپریم کورٹ آ گئے تب انہوں نے لیٹر جو ہے وہ الیکشن کمیشن نے لکھا۔ اس کے بعد منتخیل صاحب نے پوچھا کہ پنجاب میں کل کتنے بینچز ہیں جو بطور الیکشن ٹریبیونل کام کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے آسانی تھی نا کہ اگر لاہور ہائی کورٹ کی ایک ان کا بینچ بیٹھتا ہے راولپنڈی میں، ایک بیٹھتا ملتان میں، ایک بیٹھتا بہاولپور میں، تو آپ ہر جگہ سے ایک ایک جج مانگ لیتے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو لیکن یہ اجازت نہیں دیں گے کہ آپ پک اینڈ چوز کریں، اور انہوں نے کہا کہ وہ جس طرح سے ہوتا تھا نا گڈ طالبان بیڈ طالبان، تو یہاں پہ کوئی ایسا نہیں کہ گڈ ججز اور بیڈ ججز، آپ کو پک اینڈ چوز نہیں کرنے دیں گے۔ اس کے بعد قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ ہم آپ کو مشاورت کا ٹائم دے دیتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ اب یہ نہیں پتا کہ کب جو چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کی عالیہ نیلم صاحبہ وہ حلف اٹھائیں گی بطور چیف جسٹس، کیونکہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس ہے اور پارلیمانی کمیٹی نے 14 دن میں کرنا ہوتا ہے، تو ہم یہ سجیسٹ تو کر سکتے ہیں کہ وہ جلدی کریں، لیکن ہم ان پر امپوز نہیں کر سکتے پارلیمانی کمیٹی پر۔ تو اس موقع پہ اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا منصور عثمان عوان صاحب نے کہ آپ مجھے آدھا گھنٹہ دے دیں، میں ابھی رابطہ کر کے کہتا ہوں پارلیمانی کمیٹی جلدی بیٹھ جائے آج یا کل، اور تاکہ وہ نوٹیفائی کر دیں چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو۔ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ ملک تباہ ہوتا ہے جب آئینی ادارے آپس میں لڑ پڑتے ہیں، اور اگر یہ معاملہ مشاورت سے ریزالو ہو جائے تو ملک کو فائدہ ہوگا، اور آئینی اداروں کا احترام ہونا چاہیے۔ سلمان اکمل راجہ صاحب سے سوال کیا گیا کہ یہ بتائیں کہ آپ کو کوئی اس پہ ایشو تو نہیں ہے اگر چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کی آپس میں مشاورت ہوتی ہے؟ انہوں نے کہا جی ایک تو میرے وکیل حامد خان صاحب ہیں، دوسرا انہوں نے کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ لفظ کنسلٹیشن جو لکھا ہوا ہے الیکشن ایکٹ میں اس کی تشریح ہونی چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کو مشاورت پر اعتراض کیوں ہے، یعنی سلمان اکمل راجہ صاحب کو۔ انہوں نے کہا کہ مجھے ایک جملہ بولنے دیں، قاضی صاحب بار بار ان کو ٹوک رہے تھے روک رہے تھے۔ سلمان اکمل راجہ صاحب نے کہا سر مجھے ایک جملہ صرف بولنے دیں۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو 4 نام جو بھیجے ہوئے ہیں ان کے چیف جسٹس کے جو لاہور ہائی کورٹ کے ملک شہزاد صاحب کے 4 نام تو انہوں نے بالکل کیٹیگوریکل مسترد کر دیے کہ یہ نام ہم نہیں ایکسیپٹ کر سکتے۔ تو اصل تو فیصلہ یہ ہونا ہے کہ ان کا یہ اختیار تھا کہ یہ 4 نام مسترد کر دیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ کس طرح سے یہ ان کے نام ریجیکٹ کر سکتے ہیں بغیر کسی وجہ کے، اور انہوں نے کہا کہ یہ جوڈیشل سسٹم پر حملہ ہوگا۔ اور مندوخیل صاحب نے بھی یہاں پہ کہا کہ الیکشن کمیشن چیف جسٹس کے دیے ہوئے نام مسترد نہیں کر سکتا تھا۔ مندوخیل صاحب نے کہا کہ ہم وہاں سے شروع کرتے ہیں نا جب انہوں نے لیٹر لکھا تھا وہاں سے کہ انہیں ججز چاہیے، اور چیف جسٹس کو کہہ دیتے ہیں کہ ان کی اس کے اوپر غور کر لیں جو درخواست ہے اور ان سے مشاورت کر لیں۔ اور انہوں نے کہا کہ
مندوخیل صاحب نے سوال کیا کہ ان کو یہ بتانا پڑے گا کہ انہوں نے کون سا قانونی اختیار استعمال کرتے ہوئے نام مسترد کیے ہیں۔ سلمان قناجر صاحب نے کہا کہ یہ ہائی کورٹ کو ٹیک اوور نہیں کر سکتے، اور پھر سلمان قناجر صاحب نے بتایا کہ 8 فروری کے الیکشن ہوئے، 9 مئی تک انہوں نے کچھ نہیں کیا، 180 پٹیشنز پنجاب میں پینڈنگ ہیں، تو 2 جج 180 پٹیشنز کا فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اور قاضی فائز صاحب یہاں پہ بھی الیکشن کمیشن کو ریسکیو کرنا ہے۔ انہوں نے کہا دیکھیں نا، الیکشن کمیشن نے تو خط لکھ دیا تھا، یہ تو آگے چیف جسٹس کا کام تھا۔ پھر قاضی فائز صاحب نے رنگل سے سوال کیا، تو ان سے بھی پوچھا کہ مشاورت کے اوپر بتائیں، اور پھر انہوں نے کہا جی ہم لارجر پکچر میں، قاضی صاحب نے کہا کہ دیکھ رہے ہیں۔ تو پھر جمال خان مندوخیل صاحب نے 4 ناموں کے مسترد ہونے پہ سوال اٹھایا۔ یہاں پہ آئے عقیل عباسی صاحب، انہوں نے کہا کہ میں تو حیران ہوا ہوں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے انہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے کہ چیف جسٹس کے دیے ہوئے نام انہوں نے مسترد کر دیا الیکشن کمیشن نے۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ کا اختیار، الیکشن کمیشن کا اختیار سر آنکھوں پر، لیکن آپ اس طرح سے چیف جسٹس کے دیے ہوئے نام مسترد نہیں کر سکتے تھے۔ اور اس کے بعد عقیل عباسی صاحب نے کہا یہ تو کوئی بات نہ ہوئی جو کچھ آپ نے کیا ہے۔ یعنی عقیل عباسی صاحب نے اور جمال خان مندوخیل صاحب نے بہت سوالات اٹھائے الیکشن کمیشن کے کنڈکٹ کے اوپر۔